औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाटो बच्चों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्लास 8th अस पढ़ान लेसन नंबर 4 एग्रीकल्चर। अत पढ़ कहीं पॉइंट्स मेन पॉइंट्स अत मज तम पढ़ बेस कहीं टर्म्स तम पढ़ वो अत कहीं क्वेश्चन लिखो अत मज क्वेश्चन नंबर 1 व्हाट इज़ एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर क्या गो। द वर्ड एग्रीकल्चर इज डिराइव्ड फ्रॉम टू लैटिन वर्ड्स एग्री एंड कल्चर। दपान युस हसा यह वर्ड एग्रीकल्चर यह हसा जो यूनानी लैटिन गई यूनानी जो वर्ड एग्री तो ब्या कल्चर यानी अलग अलग जो वर्ड एग्री कल्चर। एग्री मीन्स सोइल गोडनुक अत मज यानी जो वर्ड जुड़ित एग्री तो कल्चर। एग्री गो सोइल मिज एंड कल्चर मीन्स कल्टिवेशन। कल्चर गो मिज यानी मिज एग्री यह कर कल्टिवेट। कल्चर मानी कल्टिवेट कर यानी अत मिज यह वोपदावन अम मज फसल कड़ और टाइलिंग ऑफ सोइल या वनो कि टाइलिंग ऑफ सोइल यानी एग्री गो मिज कल्चर गो कल्टिवेशन करें यानी मिज मेज मज कड़ मेज मज पैदावार कड़। एग्रीकल्चर दस रेफर्स टू द कल्टिवेशन ऑफ सोइल फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स एंड रेयरिंग ऑफ लिव स्टॉक्स। यह पोर्मुत होत मेन पॉइंटन मज कि हसा एग्रीकल्चर हसा रेफर गसान कल्टिवेशनस मज यानी वोपदावन जमीन यह आबाद कर पत अम मज कड़ ग्रोइंग क्रॉप्स पत अम मज फसल कड़ एंड रेयरिंग ऑफ लिव स्टॉक। लिव स्टॉक गई चौ चारवै यानी छावज तीर गुड़ मोश यानी मुख्तलिफ चारवै कहीं एग्रीकल्चर कहीं जमीन थवान ये मैदान वन ये मज रचान चौ चारवै यानी वो गो साबित एग्रीकल्चर जो वर्ड एग्री तो कल्चर। एग्री गई सोइल कल्चर गो यह कर सोइल मिज यह कर कल्टिवेट यानी यह कर इस्तेमाल कम खातिर कर इस्तेमाल फसल कड़ने खातिर बे चारवै रचने खातिर। पत अत दोयम क्वेश्चन नेम द फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग एग्रीकल्चर। तम फैक्टर वनो सा तुम यम हसा एग्रीकल्चर सत वाबस्त। द फैक्टर्स विच इन्फ्लुएंस एग्रीकल्चर आर दपान तम फैक्टर यम हसा एग्रीकल्चर सत तम हसा रिलीफ गोडनुक गई रिलीफ दोयम गई सोइल कंडीशन यानी मेज मेज हज कंडीशन क्या त्रीम गई टेम्परेचर दर्जा हरारत क्या क्युत गूम गई रेनफॉल यानी फसल कड़ो अत चोर चीज़ जरूरत गोडनेथ गो यानी रिलीफ पत सोइल कंडीशन मेज पत गो टेम्परेचर यानी अत गई टेम्परेचर दर्जा हरारत पत गई रेन बे रूद जरूरत यानी ये फसल वोपदान अत आब थवान अत रूद जरूरत गई चोर चीज़ फैक्टर अमिक। पत अत ब्या क्वेश्चन व्हाट इज शिफ्टिंग कल्टिवेशन यह पोर्मुत होत मज व्हाट आर इट्स डिसएडवांटेजेस। दपान हसा शिफ्टिंग कल्टिवेशन यह क्या गई तो अमिक डिसएडवांटेज क्या गई एडवांटेज ब्या गई डिसएडवांटेज यानी अमिक फायदे तो नुकसान। शिफ्टिंग कल्टिवेशन पोर्मुत इट इज मेनली प्रैक्टिसाइज्ड इन द थिंकली फॉरेस्टेड एरियाज यानी यह कल्टिवेशन यह सा यह शिफ्टिंग यह करान ज़्यादा यम जंगली इलाक आसन। In this cultivation, a plot of land is cleared by felling the trees and burning them. दपान हसा जंगल बोड़ इलाक अम यम अत ट्रीज दरख्त खत्म करान पत तम जालान पत जमीन साफ करान क्लियर करान पत करान यह कल्टिवेशन खातिर इस्तेमाल। The ashes of these trees are mixed with the soil. दपान अत पत अशेज गई सूर नेरान यानी यम कुल चटान पत तम जालान पत अत सूर नेरान यह रलान जमीन सत एंड क्रॉप्स आर ग्रोन पत नेरान अत फसल यानी जंगली इलाकन मज जंगल कुल चटान पत जालान पत सूर रलान अत मेज सत
پَتہٕ چھِ اَمہِ منٛز نیران اَسہِ پیداوار کیٛاہ چھِ نیران میز یارَن پوٹاٹوز اینٛڈ کیساوا or the main crops grown in this type of cultivation دَپان اَمہِ قٕسمہٕ یُس یہِ شِفٹِنٛگ کَلٹِویشَن چھِ اَتھ منٛز چھِ فصل نیران میز یارَن پوٹاٹوز اینٛڈ کیساوا چھِ نیران فصل چھِ یِوان اَمہِ میٚژِ منٛز کَڑنہٕ وین د سویل لوٗزِز اِٹٕس فٔرٹِلٹی گوٚو یُس یہِ مَس چھِ ییٚلہِ یہِ زٔمیٖن چھِ آسان یُس اَتھ منٛز مٔستی چھِ آسان ییٚلہِ یہِ ختم چھِ گژھان اَمہِ منٛز د لینٛڈ اِز abandoned and the cultivator moves to a new plot تیٚلہِ کیٛاہ چھُ پَتہٕ گژھان پَتہٕ ہَسا چھُ یُس یہِ کَلٹِویٹر چھُ آسان پَتہٕ چھَنہٕ اَتٮ۪تھ یِوان فصل کَرنہٕ کینٛہہ پَتہٕ چھِ کَڑان أسۍ نوٚو پٕلاٹ یعنی پَتہٕ چھِ بیٚکِس جایہِ أسۍ پٕلاٹ بَناوان تَمہِ منٛز چھِ کَڑان أسۍ فصل مین ایریاز آف دِس کَلٹِویشَن آر یِم اَمِکۍ مین ایریا چھِ یعنی اَمہِ قٕسمہٕ شِفٹِنٛگ کَلٹِویشنٕکۍ تِم ہَسا چھِ ایمازوٗن بیسن نارٕتھ ایٖسٹ اِنڈیا پاٹٕس آف ساوُدٲرٕن ایشیا اینٛڈ ٹرٛاپِکَل اَفریٖقہ دِس کَلٹِویشَن اِز آلسو نون ایز سٕلاش اینٛڈ بٔرٕن کَلٹِویشَن دَپان یِم ایریا چھِ یِمَن جایَن فصل نیران چھِ شِفٹِنٛگ ایریا چھِ ایمازوٗن بیسنَس منٛز نارٕتھ ایٖسٹ اِنڈیاہَس منٛز پاٹٕس آف ساوُدٲرٕن ایشیاہَس منٛز تہٕ ٹرٛاپِکَل اَفریٖقاہَس منٛز تہٕ یُس ہَسا اَمہِ قٕسمٕچ کَلٹِویشَن چھِ اَتھ ہَسا چھِ بیٛاکھ ناو اَتھ ہَسا چھِ وَنان أسۍ سلیش اینٛڈ بٔرٕن کَلٹِویشَن تہِ تہٕ اَمِکۍ ڈِس ایڈوٮ۪نٹیجِز چھِ نمبر 1 اِٹ اِز ناٹ ایٖکو فرٛٮ۪نٛڈلی یہِ نسا چھِنہٕ ایٖکو فرٛٮ۪نٛڈلی آسان کینٛہہ اِٹ اِز ویری ڈِسٹرٛکٹِو اِٹ کازِز ڈِفارٮسٹریشَن یعنی جنٛگل چھِ گژھان اَمہِ سۭتۍ ختم ییٚلہِ یہِ کَلٹِویشَن أسۍ کَرو اِٹ کین بی اے کاز آف سویل ایروجَن بیٚیہِ ہَسا چھِ یہِ بَنان اَسہِ اَکھ کاز اَکھ یعنی اَمہِ سۭتۍ ہَسا چھِ سویل ایروجَن تہِ گژھان پَتہٕ چھِ اَتھ منٛز بیٛاکھ کوسچن نمبر 4 واٹ اِز پٕلانٹیشَن ایٚگرِکَلچَر کیٛاہ گٔے یہِ چھُ ژوٗرِم سوال اِٹ اِز سٕپیشَل ٹایپ آف کَمَرشَل فارمِنٛگ دَپان یہِ ہَسا چھِ سٕپیشَل ٹایپ کَمَرشَل فارمِنٛگ ہُنٛد وِچ رِکویٲرٕس لارٕج ایماوُنٛٹ آف لیبَر مگر اَتھ چھِ لَگان واریاہ موٚزوٗر دَپان اَمہِ قٕسمٕچ یُس پٕلانٹیشَن ایٚگرِکَلچَر چھُ یعنی ییٚلہِ أسۍ پٕلانٹیشَن کَرو کُلۍ لاگو اَتھ چھِ واریاہ موٚزوٗر لَگان بیٚیہِ چھِ کَمَرشَل فارمِنٛگ کَمَرشَل گٔے اَمہِ سۭتۍ چھِ واریاہ اَسہِ اِنکَم یِوان یعنی أسۍ چھِ کُلۍ لاگان پَتہٕ چھِ أسۍ ہٮ۪کان أسۍ یِم کُلۍ کٔڑِتھ مگر یِم کُلۍ لاگنَس منٛز یہِ پٕلانٹیشَن کَرنَس منٛز چھِ واریاہ موٚزوٗر لَگان ٹٮ۪کنِکَل ایفِشَنسی بیٚیہِ گژھِ آسُن اَتھ ٹٮ۪کنِکَل ایفِشَن اَتھ گژھِ مٲہِر آسُن اَتھ ایٚگرِکَلچَر پٕلانٹیشَن ایٚگرِکَلچَرَس منٛز ویری لارٕج اِسٹیٹٕس اینٛڈ کیپٹَلٕز اِن دِس ٹایپ آف ایٚگرِکَلچَر اے سِمپٕل کرٛاپ آف ٹی یِم ایٚگرِکَلچَر منٛز کیٛاہ چھِ نیران أسۍ سِمپٕل اَکھ چھِ نیران ٹی چاے رَبَر کافی شُگَر کین کیشوٗ بَنانا اور کاٹَن اِز گرٛوٗن یعنی اَمہِ قٕسمٕچ یُس یہِ پٕلانٹیشَن ایٚگرِکَلچَر چھِ أسۍ کَران اَمہِ منٛز چھِ نیران اَسہِ چیٖز کیٛاہ چھِ نیران یعنی ییٚلہِ أسۍ کُلۍ لاگو چاے کُلۍ نیرِ چاے رۄبرِ کُلۍ نیرِ رۄبُر کافی کُلۍ نیرِ کافی تہٕ شُگَر کین گَنہٕ لاگو نیرِ شُگَر کین کیشوٗ بَنانا کُلۍ لاگو نیرَن کیلہٕ کاٹَن یِم چھِ کُلٮ۪ن نیران یِم چھِ آسان لۄکٕٹۍ کُلۍ اَتھ پٕلانٹیشنہِ منٛز چھِ پٕلانٹیشَن ایٚگرِکَلچَرَس منٛز فصل نیران د پرٛوڈوٗس مے بی پرٛوسیسٕڈ آن د فارَم اِٹ سیلٕف اور اِن نِیَر باے فیکٹریٖز تہٕ یِم اَمہِ قٕسمٕکۍ چھِ آسان یہِ ہَسا یہِ فصل چھِ نیران اَتھ گژھن آسٕنۍ یِم چھِ یِوان اَتھ گژھن آسٕنۍ فیکٹری نزدیٖک ییٚتہِ پَتہٕ چھِ یِوان فیکٹِرٛیَن منٛز نِنہٕ تَتہِ چھِ یِوان یِم چیٖز اَتھ بَناونہٕ اے ویل ڈیولَپٕڈ ٹرٛانسپوٹ نیٹؤرٕک اِز آلسو رِکوایَرڈ بیٚیہِ گژھِ آسُن اَتھ ٹرٛانسپوٹ یہِ ہَسا یہِ ڈیولَپٕڈ ٹرٛانسپوٹ تہِ گژھِ اَمہِ خٲطرٕ آسُن تہٕ بیٛاکھ چیٖز چھِ اَتھ منٛز ٹرٛاپِکَل ریٖجَن یِم ٹرٛاپِکَل ریٖجَن چھِ آف د وٲرلڈ دُنیاہَس منٛز آر میجَر پٕلانٹیشَن ایریاز تَتہِ چھِ زیادٕ بَنان یِم ایریا تِم چھِ آسان زیادٕ پٕلانٹیشَن ایریا یعنی ٹرٛاپِکَل ریٖجَنٕز رۄبَر اِن مَلیشیا یُس یہِ رۄبَر چھِ یہِ چھِ بَنان مَلیشیاہَس منٛز کافی اِن برٛازیٖل چھُ اَکھ مُلک اَتہِ چھِ کافی بَنان ٹی اِن اِنڈیا چاے چھِ بَنان ہِندُستانَس منٛز اینٛڈ سری لنکا بیٚیہِ سری لنکاہَس منٛز آر سَم ایٚگزامپٕلٕز یِمَے چھِ اَمِکۍ یعنی یِم فصل چھِ وٕچھ تھاوُن یاد یُس یہِ رۄبَر چھِ بَنان مَلیشیاہَس منٛز کافی چھِ بَنان برٛازیٖلَس منٛز ٹی چھِ بَنان ہِندُستانَس تہٕ شری لنکاہَس منٛز اَتھ منٛز چھُ بیٛاکھ کوسچن نیم د فِور
crops and name the climatic conditions required for their growth. यानी fever crop क्या गई तो बेल लिखियो से इमे खतर क्युत climate गस आसन. Jute and cotton are major fever crops. दमन युस से jute तो बे युस से cotton च फम च उमो से च fever crops. Climate condition किस गस इम खतर आसन. Climatic condition required for cotton. फम खतर क्युत गस आसन. Cotton requires high temperature. ये हसा ये फम च नेरान अत गस आसन temperature वारिया high. Light rain तो रूद गस आसन कम. 210 frost free days and bright sunshine for its growth. इम खतर हसा 210 frost free गस आसन दोहस इमेज फी दो. तो bright sunshine यानी आफ्ताब गस आसन वारिया bright साफ for its growth इमगे ग्रोथ खतर यानी ये वबदान खतर गस आसन आफ्ताब बिल्कुल नून. Black and alluvial soil are best for its cultivation. तो युस cotton च इम खतर गस आसन black तो alluvial soil इम दो ज कस्म मिज ये आसि तत cotton बना बड़ असल. तो युस jute इम खतर क्या गस आसन climatic condition required for jute. It is also known as the golden fever. अत वना golden fever. High temperature अत गस आसन high temperature सख्त गर्मी heavy rain अत गस आसन ज्यादा अत गस आसन कम रूद ये गस आसन ज्यादा. And humid climate is good for its growth. बे गस आसन अत नमी यानी इमके jute ये अस कड़ो इम खतर गस आसन अत गस नमी आसन. jute खतर क्या गस आसन अत गस आसन यह सही नमी तो तत नेरान ये ज्यादा.